سجدوں کا یا سما اس کو میرے سجدے سلام کہتے ہیں، یہ بیٹا نبی کے بیٹے کا اسے چوتھا امام کہتے ہیں، یہ کلام خدا کا وارث ہے اسے حق کا کلام کہتے ہیں، یہ صبح ہے جمال حیدر کی اسے رحمت کی شام کہتے ہیں، دونوں عالم ہیں اس کے ہاتھوں میں، یہ بدلتے دنوں کو راتوں میں، یہ اگر چاہے ختم کر ڈالے سارا قرآن باتوں باتوں میں، یہ ہے چہرہ امام اول کا اس ماہ تمام کہتے ہیں، جو فلک کے بدین ہے خود کو